بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، مظفر حسین اپنا ٹیوب پہ نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہے۔ آج ہم بات کریں گے انڈے دینے والی مرغیوں کی۔ جب مرغیاں انڈوں پہ تیار ہوتی ہیں تو کچھ مرغیاں بیمار یا زور لگاتی ہیں، اور غور نہ کرنے کی وجہ سے مرغی مر جاتی ہے۔ اصل مسئلہ سمجھ نہیں پاتے، اصل میں مرغی میں انڈا رک جاتا ہے۔ آج ہمارے پاس ایسی ہی مرغی ہے جس میں انڈا رک گیا ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔